अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अरीज और आप हैं इस वक्त मेरे चैनल अरीशा नावल्स पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लाई हूँ किस्त नंबर 26, जो मैंने आज थोड़ी सी लंबी लिखी है। कोशिश की है लंबी लिखने की, लेकिन मैं लिख नहीं पाई क्योंकि अभी मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है। तो मेरी आवाज़ भी बहुत गंदी सी हो गई है, तो मेरी आवाज़ को नज़रअंदाज कर दें। और नहीं, नज़रअंदाज ना करें। नज़रअंदाज कर देंगे तो फिर मुझे सुनेंगे कैसे, और सुनेंगे नहीं तो फिर यूट्यूब वाले मेरे वीडियो को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो जिसको मेरी आवाज़ पसंद नहीं है वो वही काम करे जो रोज़ करता है। मुझे पता चल गया है कि आप लोग सुनते भी नहीं हो कि मैं कौन कौन सी बकवास करती हूँ, और आप पहले ही म्यूट करके भागने लगते हो। पहले मैं एपिसोड पढ़ लूँ तो पहले ये सुन लिया करो कि मैं क्या कहती हूँ। वैसे मैं फजूल ही बकवास करती हूँ, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग सुन लिया करो। क्या फ़र्क पड़ता है, थोड़ा बहुत सुन लेना चाहिए ना। तो बस इतनी बकवास करनी थी मैंने, अब आप लोग म्यूट कर लो। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं किस्त नंबर 26, बारात स्पेशल। तो आज आपके लिए सरप्राइज़ भी है, और ये सरप्राइज़ मैं 3 एपिसोड तक जारी रखूँगी, क्योंकि मसला ये है कि मैं ज़्यादा लॉन्ग नहीं लिख पा रही। वैसे मेरा इरादा था कि मैं थोड़ा थोड़ा करके आपको करके दूंगी। वो जो मैं सरप्राइज़ का सोच रही थी कि मैं आप लोगों को सरप्राइज़ एपिसोड देने वाली, उसका हुआ ये कि मैं बीच में एक दिन बीमार हो गई, और उस वो वाले दिन पे जो मैं सरप्राइज़ देने वाली थी, वो वाला सरप्राइज़ वो मैंने मिक्स करके मतलब कल वाली एपिसोड दे दी। तो अब आगे का जो सरप्राइज़ था वो मैं लिख नहीं पाई, क्योंकि कल मैं एपिसोड नहीं लिख पाई थी। कल मैंने पहले लिखी हुई थी वही उठाकर आप लोगों को दे दी थी। तो अब सरप्राइज़ के लिए मुझे फिर से थोड़ा सा वक्त चाहिए, और मुझे पता है आप लोग दे दोगे। आप लोग नहीं भी दोगे तो भी मैं ले लूँगी, क्या फ़र्क पड़ता है, अपना टाइम है, जितना मर्जी है ले लो। तो अब मेरे ख्याल में हमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। मेरे 2-3 मिनट तो बस ये मेरी बकवास में वेस्ट हो जाते हैं ना। तो अब शुरू करते हैं। ओह, ये ऊपर ही आ गया। अच्छा, दस्तेदारम किस्त नंबर 26, बारात स्पेशल, तहरीर अरीज शाह। आज बारात का दिन था। हवेली मेहमानों से भरी हुई थी। हर तरफ रंग बिरंगे आंचल लहरा रहे थे जो बेहद खूबसूरत माहौल पैदा कर रहे थे। सब मुलाजिमीन मेहमानों को संभालने में मसरूफ़ थे, जबकि लड़के वाले बारात को ले जाने में और लड़की वाले बारात को वेलकम की तैयारियों में मसरूफ़ थे। हर तरफ हलचल मची हुई थी, हर किसी ने अपना ही शोर शराबा मचाया हुआ था। लड़के कभी बाहर के तो कभी अंदर के चक्कर लगा रहे थे, जबकि लड़कियां तो कहीं नज़र ही नहीं आ रही थी, क्योंकि वो सारी कमरों के अंदर अपनी अपनी तैयारियां पूरी करने में लगी हुई थी। रात इसका दिल बहुत चाहा कि अपनी नई नवेली मनकुहा का दीदार कराए, और ये जो बेतुकी और फजूल किस्म की शराइत इसने निकाह से पहले रखी थी, इनका भी हिसाब लेकिन फिर दारम साईं की देर रात तक महफिल जमी रही, जिसकी वजह से इसे अपना प्लान कैंसिल करना पड़ा। लेकिन ये बड़ा मसला नहीं था, अब तो मनकूहा साहिबा से मुलाकात हो ही जानी थी। बहरहाल रुखसती तो 2 साल बाद थी, क्योंकि इसके बाबा साईं ने बड़े मज़े से पूरी महफिल के बीच बैठकर कह दिया था कि रुखसती की कोई जल्दी नहीं है, जब वो लोग मुनासिब समझें तब जाविश को रुखसत कर दें। जिस पर इसने बाद में हारून साहब पर भी अच्छी खासी बरहास निकाली थी। आखिर उन्होंने भी तो अपने बेटे के मासूम जज्बात का बुरी तरह से कत्ल कर दिया था, और फिर उन्होंने इसे यकीन भी दिलाया था कि थोड़ा वक्त गुजर जाने तो फिर एक बार बात करके रुखसती जल्दी करने की कोशिश करेंगे। लेकिन इसने भी साफ साफ कह दिया, आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीने का वक्त है। जिस तरह से आपको निकाह की जल्दी थी, अब इसी तरह मुझे रुखसती की जल्दी है। इसके सॉरी इसके इस तरह से कहने पर वो परेशान हुए थे, क्योंकि जाविश की अभी पढ़ाई मुकम्मल नहीं हो कर पाई थी। लेकिन इसने कह दिया था कि ये आपका मसला है, मेरा नहीं। इससे पहले कि वो कुछ और कहते, वो इन्हें अकेला छोड़कर वहाँ से खिसक गया, क्योंकि वो इन्हें मज़ीद किसी भी किस्म का बहाना बनाने का मौका नहीं देना चाहता था। बेटा साईं, अब आप जल्दी से जाकर तैयार हो जाएं, सुबह से गनचक्कर बने हुए हैं। असगर साहब मेहमानों से ज़रा फारग होकर इसकी तरफ आए तो साहिर साईं को हर तरफ उलझे हुए पाया। जी ताया साईं, इस तरफ कोई भी नहीं है, आप ज़रा रुके, मैं चेंज करके बस 2 मिनट में आता हूँ। और इनसे कहता जल्दी से अपने कपड़े चेंज करने के लिए भागा था, क्योंकि थोड़ी ही देर में बारात निकलने वाली थी और इसने भी अपनी तैयारी मुकम्मल करनी थी। आखिर इसने भी तो बारात के साथ जाना था।
کمرے کے اندر کا ماحول بھی حویلی کے ماحول جیسا تھا. یہاں بھی رنگ برنگے آنچل لہرا رہے تھے. سب لڑکیاں اپنی اپنی تیاریاں مکمل کرنے میں مگن تھی. کسی کا ہیئر سٹائل ابھی رہتا تھا تو کسی کو میچنگ دوپٹہ نہیں مل رہا تھا. کسی کی جویلری غائب تھی تو کسی کے سرے سے جوتے ہی روٹ کر کہیں چھپ گئے تھے. ہر کوئی اپنی اپنی تیاریاں مکمل کرنا چاہتا تھا، جبکہ مکمل ریڈی برائڈز ان لوگوں کے تماشے دیکھ رہی تھی. گھر کی لڑکیاں تو تھی ہی، لیکن رشتہ داروں میں سے بھی بہت ساری لڑکیاں اس وقت وہاں موجود تھیں اور ملازماؤں نے الگ ہی تیاری کر رکھی تھی. ان لوگوں کی تو اپنی ہی دھوم مچی ہوئی تھی. زرنیش کو یہ سب کچھ بہت اچھا لگ رہا تھا، جبکہ نور بھی یہ سب کچھ پہلی بار دیکھ رہی تھی، اسی لیے وہ بھی بار بار ہنسے جا رہی تھی. زاوش، جاؤ جلدی سے نور اور زرنیش کے لیے کھانا لے کر آؤ. ان لوگوں کو بعد میں کھانے کا موقع ملے گا بھی یا نہیں. ثنا کو سب سے پہلے خیال آیا تھا. میں نہیں ادی پلیز جا رہی، آپ ثانیہ کو بھیجیں، میں اپنی تیاری کر رہی ہوں. وہ اپنے بالوں میں مگن اسے ثانیہ کی جانب متوجہ کر چکی تھی. میں بھی نہیں جا رہی، میرے تو ابھی بال بھی نہیں بنے، وہ جوتے بھی چھپ کر کہیں بیٹھ گئے ہیں. میں ابھی اپنی تیاری کرنی ہے، آپ ہی جائیں، وہ منہ بنا کر کہتی ایک بار پھر سے اپنے جوتوں کی تلاش جاری کر چکی تھی. اس وقت نور کو ثانیہ پر بڑا ترس آ رہا تھا. بیچاری کے جوتے نہ جانے کب سے چھپ کر بیٹھے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے وہ اپنی باقی کی تیاری بھی مکمل نہیں کر پا رہی تھی. ثانیہ تم یہاں آؤ، میں تمہارے بال بناتی ہوں، تب تک فوزیہ باجی ملازمہ جوتے ڈھونڈ لے گی. اس نے اچانک سے ثانیہ کو مخاطب کیا تو ثانیہ کے ساتھ باقی سب لوگ بھی ہنسنے لگے. ارے تم سب لوگ ہنس کیوں رہے ہو؟ خود تو تم میں سے کوئی بھی ثانیہ کی مدد نہیں کر رہا اور یہ بیچاری خود دلہن بن کر اس کی مدد کرنے کو تیار ہے تو سب کے دانت نکل رہے ہیں. زرنیش نے سب کو ڈانٹا تو ثانیہ نے جلدی سے اس کے پاس آ کر بیٹھ گئی، جبکہ زاوش کو نہ چاہتے ہوئے بھی باہر جانا پڑا. کمرے کا ماحول تھوڑا ہلکا ہوا تو سمرن کو فون کرنے کی کوشش کرنے لگی. زرنیش نے ہی کہا تھا کہ تم اپنی ماما سے بھی بات کر لو تھوڑی دیر، ان کو بھی تو خواہش ہوگی تمہیں دلہن بنے دیکھنے کی. زرنیش کی اس بات پر اس نے اپنے بہت دل سے فون کرنے کی کوشش کی تھی کہ شاید سچ میں ان کے دل میں اسے دیکھنے کی خواہش ہوگی. وہ کافی دیر انہیں فون کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن دوسری طرف سے جب کسی نے فون نہ اٹھایا تو وہ مایوس ہو گئی. کیا ہوا؟ وہ فون نہیں اٹھا رہی؟ اسے اداس دیکھ کر زرنیش نے پوچھا. یقیناً وہ کہیں بیزی ہوں گی، ورنہ وہ میرا فون اٹھا لیتی ہیں، وہ شرمندگی سے بولی، جس پر زرنیش نے مسکرا کر اسے اپنے پاس بلایا. میں جانتی ہوں میری جان، وہ یقیناً بیزی ہوں گی، تم اداس مت ہو، تھوڑی دیر کے بعد کوشش کرنا تب وہ فون اٹھا لیں گی. وہ اسے پیار سے سمجھایا تو وہ مسکرا دی. اس کے دل میں نہ جانے کیوں یہ خواہش جاگی تھی کہ اس کی ماں اسے دلہن بنے ہوئے دیکھے. میں تھوڑی دیر کے بعد کوشش کروں گی، مجھے یقین ہے وہ فری ہو جائیں نا تو مجھ سے بات کریں گی. اس نے فون رکھ دیا، لیکن اس کے چہرے کی اداسی زرنیش سے چھپی نہ رہ سکی. وہ سفید رنگ کی شیروانی پہنے کافی ہینڈسم لگ رہا تھا، جبکہ دارم سائی ابھی بالکل پرسکون کرتا پجامہ پہنے بیڈ پر لیٹا ہوا تھا. دارم سائی، میرے خیال میں آج آپ کی بھی شادی ہے اور تھوڑی ہی دیر میں ہمیں بلا بھی لیا جائے گا، تو بہتر ہے کہ آپ بھی اٹھ کر اور کچھ نہ صحیح شیروانی ہی پہن لیں. میری منکوہ بہت سیدھی سادی ہے، وہ مجھے گھر کے حلیے میں بھی قبول کر لے گی، لیکن آپ کی منکوہ لندن سے آئی ہے، میرا نہیں خیال کہ آپ اسے گھریلو حلیے میں بلکہ اجڑا ہوا چمن کہنا زیادہ بہتر رہے گا، کیونکہ ایسے حلیے میں تو آپ اپنے گھر کے اندر بھی نہیں رہتے. میں قبول ہوں گے. سنان سائی اسے دیکھ کر ایک بار پھر سے اس کی حالت پر چوٹ کرتے ہوئے کہا. سنان سائی، جب تک وہ بے غیرت یہاں پر پہنچ نہیں جاتا تب تک میں کوئی تیاری نہیں کروں گا. مجھے اس پر بالکل یقین نہیں ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا اتنی شدید سردی میں مری گھومنے کی بھلا کیا تک بنتی ہے. دارم سائی فون کان سے لگائے بے حد غصے سے بول رہا تھا. دارم سائی، وہ لوگ راستے میں ہیں، یہاں تک پہنچنے میں ٹائم تو لگے گا نا، اور بندہ رومانٹک ہے، آپ کو پتا ہے ایک جگہ ٹکنے والا ہرگز نہیں ہے. سردار سائی بتا رہا تھا کہ بھابھی کو لے کر چھٹیوں پر گیا ہے، لیکن بارات شادی سے پہلے پہنچ جائے گا، اس نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا. دارم سائی، آپ پریشان مت ہوں، اپنا رانجھا سائی وعدے کا پکا ہے. سنا نے اسے پھر سے سمجھایا، یقین دلایا، جبکہ اس کی بات پر وہ مسکرا دیا تھا. ہاں، وہ رانجھا جو سچ میں اپنی ہیر لے گیا. ہمارے اعتبار پر
تمہارے اعتبار پر تیار ہو رہا ہوں، یاد رکھنا اگر وہ نہیں آیا تو وعدہ کریں آپ شادی نہیں کریں گے۔ میرا مطلب ہے دلہنیا کی رخصتی نہیں ہوگی۔ وہ بے تابی سے اس کے قریب آ کر شرارت سے پوچھنے لگا، بھار میں جائے وہ کمینہ، اتنا بھی پیارا نہیں ہے کہ اس کے پیچھے دلہن چھوڑ دوں۔ وہ تو بس مجھے اس سے بہت پیار ہے، اس لیے چاہتا ہوں کہ میری شادی میں شامل ہو، اور اگر وہ میری شادی میں شامل نہ ہوا تو ایک ہڈی سلامت نہیں بچے گی تمہارے اس رومانٹک راجہ سائی کی۔ وہ اسے وارن کرتا اپنی بلیک شیروانی اٹھا کر واش روم میں گھس گیا، جبکہ سنان سائی مسکرا دیا تھا۔ ارے یار، میں نے بلو نہیں پہنا تھا، بتایا بھی تھا، پھر بھی میرے لیے پتہ نہیں کس بے وقوف نے یہ بلو شیروانی آرڈر کر دی۔ حد ہوتی ہے، جو چیز مجھے بالکل پسند نہیں ہوتی وہی اٹھا کر لے آتے ہو، بس ایک بار پتہ چل جائے کہ بارات کے لیے میری یہ ڈریس سلیکٹ کس نے کی ہے۔ وہ جلدی سے بلو شیروانی پہن کر باہر آیا تھا، نہ جانے کیوں اسے یہ کلر بالکل بھی پسند نہیں تھا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا سیڑھیاں اترتا نیچے کی جانب آ رہا تھا تاکہ جلدی باہر سے آنے والے مہمانوں کو ویلکم کر سکے، جب اچانک کسی نازک سے وجود سے ٹکرایا۔ یا اللہ، میں مر گئی! اس سے پہلے کہ وہ پیچھے کی جانب گرتی، اس نے لمحے میں اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے ہوئے اسے اپنے بے حد قریب کھینچ لیا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے نیچے کی جانب جھولتی اس کے بازو کی گرفت میں قید تھی۔ مبارک ہو، ابھی زندہ ہو! اس نے اس کے نازک سے سراپے کو پورے استحقاق سے دیکھتے ہوئے سیدھا کیا اور پھر مدھم سے سرگوشی کی۔ اس کے لبوں کی تراش میں مسکراہٹ ابھری تھی، شاید اس کے وجود پر یہ رنگ دیکھ کر جو تھوڑی دیر پہلے اسے بے حد برا لگ رہا تھا۔ ساحر ادا سائیں آپ! وہ پوری آنکھیں کھولے اسی طرح اس کے بازو میں جھولتی اسے دیکھتے ہوئے اچانک اپنے لبوں پر دونوں ہاتھ جما چکی تھی۔ کیا کہا تم نے؟ وہ اسے لمحے میں سیدھا کرتا اسے اپنے بے حد قریب کھینچ کر اس سے سوال کرنے لگا۔ غلطی سے منہ سے نکل گیا، مجھے پتہ ہے شوہر کو ادا نہیں کہتے کیونکہ ادا کا میننگ بھائی ہوتا ہے اور آپ ادا نہیں ہو بلکہ جی این ہو، اس نے اچانک سے کہہ کر اپنے منہ پر دوبارہ ہاتھ جما لیے، جبکہ ساحر کے بازو اب تک اس کے گرد حائل تھے۔ جی این، اس کا مطلب بتاؤ جلدی سے! وہ اسے سختی سے گھورتا سوال کرنے لگا، جس پر پہلے تو وہ گھبرا گئی، لیکن پھر یاد آیا کہ وہ تو دانم سائی کی بہن ہے۔ کیوں بتاؤں؟ نہیں بتاؤں گی۔ کیا کریں گے آپ؟ لگتا ہے آپ نکاح والی شرائط بھول گئے ہیں۔ آپ مجھے ایسے گھور نہیں سکتے اور ہر وقت بے وجہ ڈانٹ بھی نہیں سکتے۔ اس نے لمحے میں سے بھی کم وقت لگایا تھا دوبارہ شیر بننے میں۔ میں کسی شرط کو نہیں مانتا، اور دوسری بات، یہ ساری شرطیں تم نے میرے سامنے نہیں اپنے باپ اور بھائی کے سامنے رکھی تھی۔ میرے سامنے تو تمہاری ان بے وقوفانہ شرطوں کا ذکر بھی نہیں کیا گیا، بلکہ یہ کہہ دیا گیا کہ چھوڑو، بچی ہے، فضول بکواس کرتی رہتی ہے، زیادہ غور مت کرو، جب شادی ہو جائے گی تب سنبھل جائے گی۔ اس لیے اب میرا وقت برباد کرنا بند کرو اور مجھے جلدی سے بتاؤ تمہارے یہ جی این کا کیا مطلب ہے، ورنہ میں اگلی بار تمہارے اس جی این کا مطلب تمہارے بابا سائیں کے سامنے پوچھوں گا۔ وہ اسے دھمکاتے ہوئے ایک بار پھر سے سختی سے بولا، آپ غلط سمجھ رہے ہیں، جی این کا مطلب گندا نہیں بلکہ بہت اچھا ہے۔ بابا سائیں کو باہر آتے دیکھ اسے جلدی سے اپنی بات ختم کرنے کی کوشش کی تھی، جبکہ ساحر خود ہی نامحسوس انداز میں اس کی نازک کمر سے بازو نکالتا ذرا پیچھے ہو گیا تھا۔ دیکھو زاوش، میرا دماغ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے بتاؤ تمہارے اس جی این کا کیا مطلب ہے۔ اور وہ سچ میں کسی فضول بحث میں نہیں پڑنا چاہتا تھا، لیکن اس جی این کا مطلب جانے بغیر وہ اسے جانے بھی نہیں دینا چاہتا تھا۔ بتا تو رہی ہوں کہ جی این کا مطلب اچھا ہوتا ہے، اب ہر بات آپ کو بتانا ضروری تو نہیں؟ کیا آپ کی معلومات کے لیے اتنا کافی نہیں ہے کہ اس کا مطلب اچھا ہے؟ بابا سائی دیکھیں، یہ مجھے گھور رہے ہیں، وہ اچانک اونچی آواز میں بولتی ہوئی اپنی بات مکمل کرتی نیچے سے اصغر صاحب کو بھی مخاطب کر چکی تھی۔ تایا سائی، یہ مجھے عجیب و غریب ناموں سے پکار رہی ہے اور اس کا مطلب بھی نہیں بتا رہی۔ اس نے فوراً حقیقت بیان کی تھی۔ بابا سائی، عجیب و غریب نہیں، بہت اچھا نام دیا ہے میں نے، اب ہر کوئی پیار سے نام دیتا ہے، میں نے بھی پیار سے دیا ہے، رکھ لینا جی این سائی۔ وہ اسے بے حد معصومیت سے دیکھتی آنکھیں پٹ پٹاتے ہوئے بولی، ساحر سائی تم بعد میں مطلب پوچھ لینا، پہلے چلو بارات نکلنے والی ہے، ہم لیٹ ہو رہے ہیں، وہ اسے سمجھاتے ہوئے بولے۔ تو وہ بھی ہاں میں سر ہلاتا اسے نظر انداز کرتا نیچے کی جانب قدم بڑھانے لگا، لیکن پھر رک کر اس کی جانب جھکا۔ بڑی تیز نہیں جا رہی؟ ابھی نکاح کو ایک دن نہیں ہوا اور محبت کا نام بھی رکھ لیا، کہیں محبت
कर भी न लेना। वो एक आंख दबाता दिलकशी से मुस्कुराता तेजी से सीढ़ियां उतर गया, जबकि इसकी हरकत पर जाविश पूरा मुंह खोलकर इसे जाते हुए देखने लगी। बारात हवेली से रवाना हो चुकी थी। धूमधाम से बारात और दोनों दुल्हों को घर से रुखसत कर दिया गया था। जितनी खुशी से ये सारी रस्में की जा रही थी, इतना खुश दारम साईं था नहीं, जबकि सनान साईं इसे बार बार यही कह रहा था कि तुम फिक्र मत करो, वो आ जाएगा वक्त पर। अरे वो मरी की गलियां छान रहा है, लेकिन इस दूसरे कमीने को क्या तकलीफ है। वो फोन इसकी तरफ करता बेहद गुस्से से गुर्राया। स्क्रीन पर दूसरा नंबर देखकर सनान ने इसे समझाने वाले अंदाज में कुछ कहने की कोशिश की। खबरदार सनान साईं, जो तुमने अपने मुंह से एक लफ्ज भी निकाला, यकीन करो बिना दांतों के दूल्हा बने तुम बिल्कुल अच्छे नहीं लगोगे। इसके गुस्से से कहने पर सनान ने फौरन अपने मुंह पर हाथ रख लिया। तुम जानो तुम्हारा काम, मैं किसी को नहीं जानता, ना सरदार साईं को, ना रांझा साईं को, और ना ही सरदार साईं के चमचे को। तुम्हारा मामला तुम ही हैंडल करो, बस मेरे दांतों को बख्श दो। वो हाथ जोड़ता इससे थोड़ा फासले पर बैठ गया, क्योंकि आज के दिन वो इसके गुस्से का शिकार हरगिज नहीं होना चाहता था। जबकि सनान की इस हरकत पर साहिर साईं कहका लगाकर हंसा था। फिक्र मत करो दारम साईं, वो अपने वादे का पक्का है, हर हाल में पहुंच जाएगा। लेट हो सकता है, लेकिन अपना वादा कभी नहीं तोड़ सकता। मैं यकीन से कह सकता हूँ वो ज़रूर आएगा। हो सकता है कोई मसला हो गया हो। साहिर साईं अभी बोल ही रहा था कि इसका फ़ोन बजने लगा। देख लो, मैंने कहा था ना, वो कभी अपना वादा नहीं तोड़ सकता। इसे स्क्रीन पर जगमगाते नंबर की जानब दिखाया, जहां लिखा हुआ था सरदार का चमचा। इससे बोल दो कि अपने सरदार को भेज दो यहाँ, यही तुम्हारे हक में बेहतर है, वरना ना सरदार बचेगा और ना ही सरदार का चमचा। दारम साईं ने बेहद गुस्से से कहा तो साहिर ने फौरन फोन कान से लगाया था। अपने सरदार को भेज दो जुनेद साईं, वरना हमारे सरदार ने सच में तुम्हारे सरदार साईं और रांझा साईं का कत्ल कर देना है। इसने फौरन दानम का मैसेज इस तक पहुंचाया, जिस पर जुनैद ने कहका लगाया, करदम साईं और धड़कन भाभी यहाँ से निकल चुके हैं। साहिर साईं, थोड़ी ही देर में वो बारात के साथ शामिल हो जाएंगे और मुकद्दम साईं हुरिया भाभी के साथ मरी से वापसी कर रहे हैं, वो भी शाम तक आप लोगों को ज्वाइन कर लेंगे। जुनैद ने इसकी बात मुकम्मल सुनने के बाद बताया। और तुम? साहिर ने फ़ौरन इससे पूछा। मैं नहीं आ सकता साईं, मेरी मजबूरी को समझें, मुझे कत्ल करने का प्लान बिल्कुल भी मत बनाए। मैं अपनी बीवी का बिल्कुल इकलौता शौहर और आपके बेहद अजीज़ दोस्तों का इकलौता साला हूँ। इसे बेहद आजिज़ी से कहा तो साहिर साईं का कहका बुलंद हुआ। क्या याद करोगे जुनैद साईं, हमने तुम्हें माफ़ किया, कत्ल की लिस्ट में तुम्हारा नाम हटा दिया गया है। साहिर साईं ने अपना दिल बड़ा करते हुए कहा तो जुनैद ने इसका शुक्रिया अदा किया। जबकि जुनैद के काल के बाद दारम साईं का मूड भी खुशगवार हो गया था। बस करो दरकन, अब मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा, सिर्फ तुम्हारी वजह से हम लेट हुए हैं। तुम नहीं जानती वो कमीना दारम मेरा कत्ल कर देगा, अब मैं मज़ीद लेट नहीं हो सकता। वो इसे समझाते हुए गाड़ी की स्पीड मज़ीद तेज़ कर चुका था। तो क्या फ़ायदा हुआ मुझे आपके साथ आने का करदम साईं, आपने तो कहा था कि मैं जो भी कहूँगी आप वो करेंगे, और अब आप मुझे एक झील दिखाने नहीं लेकर जा सकते। बहुत बुरे हैं आप, कोई वादा पूरा नहीं करते। वो मुँह बनाते हुए चेहरा फेर गई। पटाखा साईं, गोल गप्पे भी तुम्हें ही खाने थे और फिर चिड़ियाघर के नज़ारे भी तुम्हें ही करने थे। तुम्हारी वजह से हम लेट हो गए हैं कि बारात निकल चुकी है और हम अभी तक रास्ते में हैं। वहाँ से वो इसे एक बार फिर से समझाते हुए बोला। हाँ, तो इसमें भी सारी गलती आपकी है, आप मुझे कहीं लेकर नहीं जाते घुमाने फिराने के लिए। मुकद्दम लाला कितने अच्छे हैं, वो हुरी दीदा को हर जगह लेकर जाते हैं, और एक आप हैं। वो एक बार फिर से मुंह फेर गई। तो मैंने कितनी बार कहा तो है कि तुम मुकद्दम साईं और हुरिया के साथ चली जाया करो। मुकद्दम साईं तुम्हें खुद भी तो कितनी बार कह चुका है कि हमारे साथ चला करो, घर पे मत रहा करो, फिर तुम्हें लोगों की पर्सनल लाइफ में इंटरफेरेंस करने लगती है। इसे समझाते हुए बोला। हाँ, क्योंकि मैं अपनी वजह से किसी दूसरे को तंग नहीं करना चाहती, और वैसे भी मैं ऐसी किसी जगह पर नहीं जाना चाहती जहाँ आप ना हो। ये नज़ारे भी मुझे तब अच्छे लगते हैं जब आप मेरे साथ होते हैं, लेकिन ये सारी बातें कैसे समझेंगे आप? तो हैं ही अनरोमांटिक। हर बात का एक ही जवाब था इसके पास। मैं क्या करूँ मेरी जान, मुझे वक्त नहीं मिलता, गाँव के कामों में उलझा रहता हूँ, लेकिन वादा करता हूँ इस बार वक्त निकाल कर तुम्हें ज़रूर कहीं घुमाने लेकर जाऊँगा। इसके नाराज़ होने पर वो इसे मनाते हुए बोला। वादा? इसने फ़ौरन अपना हाथ इसके सामने किया। पक्का वादा मेरी पटाखा, तुम सच में बहुत प्यारी हो, मेरी
تمہاری طرح مجھے کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ اس کے گرد بازو پھیلاتے کردم نے اسے نزدیک کیا تھا۔ بس اب زیادہ رومانٹک بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے پیچھے سے نکالتے ہوئے اپنے ہاتھ میں تھام چکی تھی، جس پر کردم دلکشی سے مسکراتے ہوئے اپنی گاڑی بارات کی گاڑیوں میں شامل کر چکا تھا۔ اب اسے کوئی ٹینشن نہیں تھی، وہ بالکل پرسکون تھا۔ سو گائز، میں نے ایک ہی سانس میں پڑھ لی ہے فائنلی، اور واقعی بہت مشکل سے میں نے پڑھی ہے۔ دیکھ لیں، آج کی ایپیسوڈ تھوڑی لمبی تھی، اگر آپ لوگ اس چیز کو قبول کریں تو، کیونکہ مجھے پتہ ہے آپ لوگوں نے قبول ہی نہیں کرنا کہ میں نے ایپیسوڈ لمبی لکھی ہے۔ میں چاہے کتنی بھی لمبی لکھوں، آپ نے شارٹ ہی بولنی ہے۔ تو کل اور پرسوں کی قسط میں آپ کی ملاقات ہوگی انشاءاللہ مقدم سائیں سے۔ مقدم سائیں کو بھول گئے ہوں گے، کیونکہ میں نے تو کہا تھا کہ میں نیا ناول لانے والی ہوں، تو پچھلے ناول کو بھول جاؤ۔ ہے لیکن مقدم کے چاہنے والے تو نہیں بھولیں گے، خاص کر میری بیسٹ فرینڈ اسمارا خان تو کبھی نہیں بھولے گی۔ تو گائز، یہ رہی آج کی قسط نمبر 26-27 قسط کے ساتھ ہم صبح ملیں گے۔ تو جتنی بھی غلطیاں ہیں ساری نظر انداز کر دیں، میں ایک ہی بار بیٹھ کے اس کو وہ پروف ریڈنگ کروں گی، کیونکہ اب مجھے بالکل ٹائم نہیں ملتا۔ یا تو میں پڑھ سکتی ہوں یا پھر میں پروف ریڈنگ کر سکتی ہوں، کیونکہ میں روز لیٹ ہو جاتی ہوں، اور آج کل میرا فلو بھی چل رہا ہے، تو یہ ٹھیک ہوگا انشاءاللہ۔ تو پھر میں انشاءاللہ میں آپ کے لیے سرپرائز لکھنے کی بھی پوری کوشش کروں گی۔ اور ویسے تو مجھے ٹھیک ہو ہی جاتا تھا یار، 1 یا 2 دن، زیادہ سے زیادہ 3 دن رہتا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں اس بار پتہ چل گیا ہے سب کو کہ میرے ناول میں شادی کا سیزن چل رہا ہے، اسی لیے ہو گیا یہ۔ لیکن یہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ 1-2 دن میں۔ تو پھر تب تک میں آپ کے لیے سرپرائز بھی لکھنے کی کوشش کروں گی، لیکن فی الحال آپ اسی کے ساتھ گزارا کریں۔ میں صبح کوشش کروں گی کہ کل کی ایپیسوڈ بھی لانگ ہو، کیونکہ مقدم سائیں کے ساتھ لکھنی ہے، تو پھر آپ کو رومانس بھی تو پڑھنا ہوگا۔ تو پھر میں کل ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تو یار میرا چینل سبسکرائب کیا کرو، تاکہ میرے سبسکرائبر زیادہ گین ہوں، اور ماشاءاللہ یوٹیوب کی آڈینس کو تو بس آئی لو یو یار۔ آپ لوگ عوام پہلے کہاں تھی، یہ عوام اتنی اچھی عوام ہے میری یوٹیوب کی۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ کل، تب تک کے لیے اپنی رائٹر کو دے اجازت، اللہ حافظ۔